بہت سارے لوگ اچھے اخلاق پر زیادہ زور نہیں دیتے، حالانکہ جنت میں اعلیٰ مراتب پانے کے لیے یہ بہت ضروری ہے، جیسا کہ میں نے آپ سے پہلے عرض کیا۔ اچھا، یہ تو ضروری ہے ہی، جنت میں داخل ہونے کے لیے بھی بعض لوگوں کو ان کے اچھے اخلاق کام آئیں گے۔ اگر ان کے اچھے اخلاق نہ ہوتے تو وہ جنت میں بھی داخل نہ ہوتے۔ اس ضمن میں خرائطی نے المکارم میں، اسی طرح اتحاف میں ایک روایت آتی ہے کہ ایک صحابی رسول کی روایت ہے کہ میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ کل رات میں نے ایک عجیب خواب دیکھا، میری امت کا ایک شخص گھٹنوں کے سہارے آیا اور اس کے اور خدا کے درمیان حجاب تھا اور وہ جنت سے دور نظر آ رہا تھا کہ اسی اثنا میں اس کے اچھے اخلاق آئے جو اس نے دنیا میں اختیار کیے تھے، انہوں نے آ کر اس کی سفارش کی اور اللہ تعالی نے اسے جنت میں داخل کر دیا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اسی طرح بی بی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے مروی ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ عین برکت اچھے اخلاق میں ہے، حسن اخلاق میں برکت ہے۔ دیکھیں، یہاں پر بھی برکت ہے اور وہاں پر بھی برکت ہے۔ جس کے اخلاق اچھے ہوتے ہیں نا، لوگوں کا دل کرتا ہے یار اس سے بات کرنی چاہیے، پھر وہ کوئی نصیحت کرتا ہے تو دل پر اثر کرتی ہے، لوگ اس سے بات کرنا چاہتے ہیں نا تو اچھائی پھیلتی ہے، اور جب اچھائی پھیلتی ہے تو آپ کو اس کا ثواب ملتا ہے، اس کو بھی ملتا ہے جو اچھائی کر رہا ہوتا ہے، اور آپ کو بھی ملتا ہے، تو آپ کے تو نمبر بڑھ رہے ہیں نا۔ آپ کسی سے اچھے سے بات کریں، وہ آگے سے بگڑ بھی جائے تو آپ تو اچھے سے بات کر رہے ہیں، آپ کو تو صبر کا ثواب بھی مل رہا ہے اور اچھی بات کا ثواب بھی مل رہا ہے۔ پھر کبھی نہ کبھی تو اس کا دل بھی شرمندہ ہوگا، آخر کب تک پانی پڑے گا پتھر پہ اور سوراخ نہ کرے گا۔ بہت فائدے ہیں، کبھی کر کے تو دیکھو، ایک دفعہ اچھے سے پیار سے دی کے تو دیکھو، پھر پتا چلے گا۔ گھر میں بیوی ہے، اس سے پیار سے بات کرو، اچھے سے بات کرو، کبھی ایسے کھاتے اسے بھی ایک نوالہ کھلا دو، پھر دیکھو اسے پسند آئے گی تمہاری یہ ادا۔ وہ شاید بولے نا یا شاید بول بھی دے، اس کے ناز نخرے سے، اس کے انداز سے اندازہ لگا لینا۔ اچھے اخلاق ہیں، پیارے اخلاق ہیں۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ اللہ کے بندوں، اپنے اخلاق اچھے کرو، اپنی زبانیں اچھی کرو، اپنے دل اچھے کرو۔ ہم مسلمان ہیں، ہماری تو یہ چیزیں اندر باہر ہر جگہ ہونی چاہیے۔ اسلام تو سکھاتا ہی مکارم اخلاق ہے، اس لیے ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں میرے رب نے کیا فرمایا کہ پاک نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ تو اخلاق کی بلند ترین منزل پر ہیں۔ وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ، آپ تو عظیم اخلاق والے ہیں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اس طرح کسی اور کو قرآن میں مخاطب نہیں کیا گیا، نہ کسی اور کتاب میں پہلے مخاطب کیا گیا ہے۔ اللہ اکبر۔ اس نبی کے ماننے والے ہیں، اس نبی کی سیرت پر چلنے والے ہیں۔ ہم نہیں پیدا کریں گے یہ، تو اور کون پیدا کرے گا؟ اللہ تعالیٰ سے دعا کرو کہ اللہ تعالیٰ ہم سے راضی ہو جائے، ہمیں گناہوں سے بچائے، اور ہمیں سنت نبوی کا پابند بنائے، اور خرافات سے بچائے۔ وما علینا الا البلاغ۔